خاتمة بالخير کے لیے دعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ترجمة: اے لوگو، یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو نے ہمیں جو ہدایت عطا فرمائی اس کے بعد ہمارے دلوں میں تیل پیدا نہ ہونے دے، اور خاص اپنے پاس سے ہمیں رحمت عطا فرما. بے شک تیری اور صرف تیری ذات وہ ہے جو بے انتہا بخشش کی خوگر ہے. سورۃ آل عمران. فضیلت: جو کوئی ہر نماز کے بعد اس کو پڑھ لیا کرے، وہ دنیا سے انشاءاللہ تعالی بالایمان جائے گا.